अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिजवान अशरफ। पीटीआई की जानिब से एक बार फिर से 8 फरवरी 2024 के जो इंतखाबात हैं उनसे मुतल्लिक एक वाइट पेपर जारी किया गया है और उस वाइट पेपर के अंदर 8 फरवरी 2024 को जो धांधली हुई है, जिस पैमाने पर, जिस लेवल पर और जिस बड़े हजम के ऊपर धांधली की गई है, वो तमाम तर चीज़ें पीटीआई ने बाकायदा तौर पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करके वाइट पेपर जारी करके कौम के सामने रख दी हैं। कुछ अहम तरीन पॉइंट्स मेरे पास मौजूद है, वो पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और जो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात से मुतल्लिक पीटीआई ने जो अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, धांधली से मुतल्लिक बात की है, उसके ऊपर बड़ी डिटेल से इस वाइट पेपर के अंदर बयान किया गया है। इसके कुछ पॉइंट्स, इमरान खान का इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है और पीटीआई की जानिब से अब बाकायदा तौर पर ऑफिशियली क्या डिमांड की गई है, ये अहम तरीन इंफॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इमरान खान के साथ जब असल में ये वाइट पेपर जारी किया गया जुमेरात वाले दिन, तो जुमेरात की दोपहर को, सुबह को जब इमरान खान के साथ मुलाकात की, इमरान खान की पार्टी लीडरशिप ने, जिसके अंदर असद कैसर, रऊफ़ हसन और एक दो और लोग शामिल थे, जब उन्होंने जाके इमरान खान से मुलाकात की और इमरान खान को सारे मामलात उनके सामने रखे, उनको बताए, तो इमरान खान ने ये काफ़ी अरसे से कहा हुआ था कि आप इस बारे में तैयारी करें। जो 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात वाले दिन या इंतखाबात में जो धांधली की गई है, काफ़ी अरसे से पीटीआई वाले तैयारी कर रहे थे और आखिरकार उन्होंने वाइट पेपर बना के इमरान खान से गो अहेड लिया और उन्होंने उसी शाम को जारी कर दिया। तो ये इमरान खान की बाकायदा अप्रूवल के साथ ये जो वाइट पेपर है वो जारी किया गया है और इसके अंदर तमाम तर तफसीलात मौजूद हैं। किस तरीके से 8 फरवरी 2024 को धांधली की गई, किस तरीके से अवाम का मैंडेट चोरी किया गया, किस तरीके से अवाम के मैंडेट के ऊपर डाका मारा गया। इसमें 2-3 बड़ी अहम तरीन चीज़ें हैं जो पीटीआई की जानिब से बयान की गई हैं, पीटीआई की जानिब से बताई गई हैं और पीटीआई पहले दिन से इन मामलात के ऊपर बात कर रही है। पहले दिन से इस रिगिंग के ऊपर, इस धांधली के ऊपर बात कर रही है कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें की गई हैं। सबसे पहला नुक्ता, जो अहम तरीन नुक्ता है, ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं इसके अंदर बताए गए हैं, इसके अंदर मेंशन किए गए हैं। जो सबसे अहम तरीन नुक्ता है वो ये कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47, जिसके ऊपर बड़ी बात हुई, सब ने बड़ी बात की, हमने ख़ुद भी बड़ी बात की कि फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के अंदर जो डिफरेंस मौजूद है, जो वाज़े फ़र्क मौजूद है, वो असल में वही बुनियाद है इस धांधली की, जिसकी वजह से आपने देखा है कि बाद में जब ज़िमनी इंतखाबात हुए 21 अप्रैल को, तो उन्होंने ये वाला मसला ख़त्म करने की कोशिश की कि फॉर्म 45 फॉर्म 47 से हमें निकालना है ताकि हमें बाद में अगर मैनेज कुछ करना पड़े तो वो मैनेज करने में आसानी हो। लेकिन 8 फरवरी वाले दिन उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि इतने बड़ी तादाद में जो वोटर है वो बाहर निकल आएगा और इमरान खान के हक़ में वोट देगा, जिसकी वजह से हमें फॉर्म 45 फॉर्म 47 जो है वो तब्दील करने पड़ेंगे। तो इस वाइट पेपर के अंदर जो सबसे बड़ा पॉइंट, सबसे बड़ा नुक्ता जो उठाया गया है, जिसको मेंशन किया गया है और उसकी वजह से ये सारी डिटेल बयान की गई है और एक एक हल्के से मुतालिक, उन तमाम हल्कों से मुतालिक जहाँ पर इमरान खान को हरवाया गया है, पीटीआई को हरवाया गया है, पीटीआई के कैंडिडेट्स को हरवाया गया है, उनसे मुतालिक ये पूरी डिटेल जारी करके, इशू करके इन्होंने ये पूरा जो धांधली का मंसूबा है बेनकाब किया है। फॉर्म 45 की बड़ी डिटेल इसके अंदर मेंशन की गई हैं, बताई गई हैं और हल्के मेंशन किए गए हैं। पंजाब के उसमें ज़्यादातर हल्के शामिल हैं क्योंकि यहीं पर ज़्यादा धांधली की गई है, यहीं पर ज़्यादा जो है वो धांधली की शिकायत है और यहीं पर ज़्यादा नताइज को तब्दील करके पीटीआई को हरवाया गया और नून लीग को जितवाया गया है। इसमें सारी तफसीलात मौजूद हैं। पूरा पंजाब जिस तरीके से हरवाया गया है वो एक एक चीज़ इसके अंदर मेंशन की गई है। हालांकि ऑलरेडी पीटीआई की जानिब से ये जो फॉर्म 45 है वो जारी किए गए थे, फॉर्म 47 अलग से हैं, वो सारे जारी किए क्योंकि जो कैंडिडेट के पास फॉर्म होता है वो फॉर्म 45 होता है, उसकी बुनियाद के ऊपर वो कैंपेनिंग करता है, उसकी बुनियाद के ऊपर वो आगे नताइज को चैलेंज कर सकता है।
جو فارم 47 ہے وہ پھر RO آفس کی جانب سے تیار کیا جاتا ہے اور اس کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیجا جاتا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان فارم 45 فارم 47 اور تمام چیزوں کا جائزہ لینے کے بعد حتمی طور پر جو لسٹ ہے وہ جاری کرتا ہے. لیکن اس کے اندر جو مینشن کیا گیا کہ فارم 45 ہمارے پاس جو موجود ہے اس میں کچھ رزلٹ اور ہے، اور جو فارم 47 کے اندر رزلٹ مینشن کیا گیا ہے یا جو ووٹ کاؤنٹ کیے گئے ہیں یا ووٹ نمبر جو کاؤنٹ کیا گیا ہے وہ بالکل اور ہے. تو یہ واضح طور پر مینشن کیا گیا، واضح طور پر یہ بتاتا ہے، اس کے اندر واضح زمین آسمان کا فرق ہے کہ اگر 2 ووٹ پڑے ہیں تو اس کے آگے ایک اور نمبر ایڈ کر دیں تو اس کو 100 میں کنورٹ کر دیں، کہ جس طرح سے 50 ووٹ پڑے ہیں تو ادھر 5 ایک اور لگا دیں تو 5 50 ہو جاتے ہیں، اور اگر 7 پڑے ہیں تو اس کو 9 کر دیں، اگر 1 پڑا ہے تو اس کو 7 کر دیں. اس طرح سے یہ 2 نمبری کی گئی ہے. اس طرح سے یہ باقاعدہ طور پر فارم 45 کو فارم 47 کو تبدیل کیا گیا ہے. تو اس کے اندر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ مینشن کیا گیا ہے یہ سارا معاملہ. اس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ جس طریقے سے ہمیں دیوار سے لگایا گیا اس پوری کیمپین میں، الیکشن کی ڈیٹ آنے کے بعد سے الیکشن کے دن تک ہمیں پارٹی سمبل سے محروم کر دیا گیا، ہمارے کارکن سپورٹرز ورکرز کو کیمپین کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور ہمیں مختلف پارٹیوں کے اندر یا نشانات کے اندر ڈیوائڈ کر دیا گیا، ہماری ایک یونٹی جو تھی اس کو توڑ دیا گیا. یہ تمام چیزیں انہوں نے مینشن کی ہیں، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس کا براہ راست ذمہ دار قرار دیا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اسی وجہ سے ان کی جانب سے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ریزگنیشن کا، استعفے کا مطالبہ کیا گیا ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ اس بنیاد کے اوپر جو چیف الیکشن کمشنر ہے سکندر سلطان راجہ، اس کا ریزگنیشن بنتا ہے، اس کا استعفیٰ بنتا ہے کہ وہ استعفیٰ دے اور گھر جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے یہ ساری دھاندلی کی گئی، اس کی وجہ سے یہ ساری دھاندلی کے ثبوت سامنے آئے ہیں، اس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. تو اس کا براہ راست ذمہ دار PTI نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو قرار دیا ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کو اس کا رسپانسبل کہا ہے. اور عمران خان پہلے دن سے یہ بات کر رہا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ہمارے خلاف پلان کر کے بیٹھا ہے، اور عمران خان نے کوئی ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ اس بات کا ذکر کیا کہ میں نے جو اپنے پولیٹیکل کیریئر کے اندر جو 3-4 بڑی غلطیاں کی ہیں اس میں سے ایک بڑی غلطی یہ ہے کہ میں نے اس بندے کو چیف الیکشن کمشنر لگایا. عمران خان نے کہا کہ مجھے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے جو نام آ گیا میں نے اس کے اوپر سائن کر دیا اور میں نے بھیج دیا. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ بعد میں ہمارے لیے مسئلہ بن جائے گا، بعد میں ہمارے گلے پڑ جائے گا، اور بعد میں اس کی وجہ سے ہمارے لیے مسائل پیدا ہو جائیں گے. عمران خان نے کہا کہ میری اس وقت شہباز شریف کے ساتھ ایک ڈیڈ لاک آ گیا نام کے اوپر، وہ معاملہ آگے چلنا نہیں، اسٹیبلشمنٹ نے نام دے دیا، اس کے اوپر میں نے فائنل کر دیا اور میں نے اپروول دے دی. تو آج یہ میرے گلے پڑا ہوا ہے اور ابھی تک نہیں جا رہا، ابھی تک اس کو استعمال کیا جا رہا ہے، ابھی تک اس سے جو ہے وہ سارے نتائج وغیرہ تبدیل کروائے جاتے ہیں. تو اب میجر جو الیکشن ہے وہ تو گزر گیا. آج فروری کا جو بڑا الیکشن تھا، عام انتخابات تھے، وہ بھی چلے گئے. اس کے بعد یہ جو 21 اپریل کے انتخابات تھے جو کہ ضمنی انتخابات تھے وہ بھی گزر گئے ہیں. تو اس کے اندر جو کچھ ہونا تھا، جو دھاندلی کرنی تھی، وہ تو سب کچھ کر لیا، لیکن اس کا جو نقصان ہے وہ PTI کو ہوا. اب PTI کی جانب سے 2-3 بڑی ڈیمانڈز کی گئی ہیں. PTI نے جو سب سے پہلی ڈیمانڈ کی ہے وہ یہ کہ چیف الیکشن کمشنر کو ریزائن کرنا چاہیے، چیف الیکشن کمشنر کو استعفیٰ دینا چاہیے اور استعفیٰ دے کے گھر جانا چاہیے. پہلی بات. دوسری بات یہ کہ انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، جوڈیشل کمیشن اس کی تحقیقات کرے یہ انتخابات کی. ہم نے بھی وائٹ پیپر جاری کیا ہے اور بہت ساری اور بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، جماعت اسلامی بھی اس میں شامل ہے، جمعیت علماء اسلام کا بھی یہی مسئلہ ہے، مولانا فضل الرحمان کا، انہوں نے بھی دھاندلی کی شکایات لگائی ہیں. اور آپ یہ اندازہ کریں گے پہلے انتخابات ہوئے ہیں کہ جو جیتنے والا وہ بھی مطمئن نہیں، وہ بھی خوش نہیں، ہارنے والا تو پہلے ہی چیخ رہا ہے بیچارہ، جیتنے والا بھی خوش نہیں ہے. یہ پہلے انتخابات ہوئے ہیں تاریخ میں، بلکہ دنیا کی تاریخ ہے کہ جس کے اندر یہ والا مسئلہ ہو رہا ہے. تو PTI کی جانب سے ان انتخابات، اور PTI نے واضح طور پر کلیم کیا، دعویٰ کیا کہ ہماری 180 ٹوٹل نشستیں بنتی ہیں جو جنرل نشستیں ہیں، اور اگر اس کے اندر ریزرو سیٹیں بھی کاؤنٹ کر دی جائیں تو ہماری 220-30 سیٹیں بن جائیں گی، جو کہ 2/3 میجورٹی ہے. PTI نے یہ کہا ہے کہ ہمیں 2/3 میجورٹی 220-30 سیٹوں کے ساتھ ملی ہے، جس سے ہمیں محروم کیا گیا اور ہمیں نہ صرف 100 سے نیچے رکھا گیا بلکہ مخصوص نشستیں بھی نہیں دی گئی. تو اس قسم کی جو دھاندلی کی گئی ہے
پہلی مرتبہ ہوا ہے پاکستان میں، اور اس کے تمام ثبوت، اس کے تمام ایویڈنس اور اس کی تمام جو تفصیلات ہیں عمران خان کی اپروول کے بعد پی ٹی آئی نے باقاعدہ طور پر پریس کانفرنس کر کے وائٹ پیپر ایشو کر کے تمام تفصیلات عوام کے سامنے، قوم کے سامنے رکھ دی ہیں۔